अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं सब प्यारे नन्हे नन्हे साथी। अल्लाह सुब्हाना ताला से दुआ है कि वो आप सबको सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में रखे और आप सबको अपने वालिदैन का फर्माबरदार बनाए और आप सबको हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे। आमीन या रब्बिल आलमीन। जी प्यारे बच्चों, सब बच्चों ने नमाज़ पढ़ ली, कुरान की तिलावत भी कर ली, स्कूल का काम भी कर लिया और सब बच्चे यकीनन रोज़े भी रख रहे होंगे। जी चलें, आज की हम कहानी शुरू करते हैं। प्यारे बच्चों, आज हम सुनेंगे तीसरे सुपारे की दो कहानियाँ। और ये जो दो कहानियाँ अल्लाह सुब्हाना ताला ने हमें सुनाई हैं, ये हैं दोनों कहानियाँ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के किस्से के फ़ौरन बाद। वो जो बादशाह और नमरूद वाला किस्सा था। पहली कहानी का उन्वान है मुर्दा शहर। अब ये कौन सा शहर था जो मुर्दा हो गया था? चलें सुनते हैं। प्यारे बच्चों, आपको पता है ना, जब बनी इसराइल ने अमालका से जंग की थी और उसके बाद उन्होंने अपना शहर वापस ले लिया था, तो उसके बाद एक और बादशाह आया था। उस बादशाह ने शाम पर हमला करके बैतुल मुक़द्दस, जहाँ पर यहूदी रह रहे थे, उसको पूरा वीरान कर दिया। सारी कत्लो गारत तोड़ फोड़ करके बिल्कुल शहर खाली कर दिया और बहुत सारे इसराइलियों को कैद करके अपने इस जगह पर ले गया जहाँ पर वो रहता था। उस जगह का आज का नाम है इराक। अब वो जिनको कैद करके लेके गया, तो वो ज़माने में एक नेक शख्स होते थे। उनका नाम था हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम। हज़रत उज़ैर को भी कैद कर लिया और बहुत दिनों के बाद फिर उनको छोड़ा। जब हज़रत उज़ैर कैद से निकलकर वापस अपने वतन बैतुल मुक़द्दस जा रहे थे, तो रास्ते में उन्होंने एक मुर्दा उजड़ा हुआ शहर देखा। उजड़ा हुआ शहर यानी टूटा फूटा, कोई वहाँ पर मौजूद नहीं था। दरख्त सारे टूट चुके थे और परिंदे भाग चुके थे। घर जो थे वो भी अच्छी तरह मलिया मेट हो चुके थे और बहुत ही बुरा हाल था। उसे देखकर उनके दिल में ख्याल आया कि ये शहर तो कितना वीरान हो चुका है। यहाँ धूल उड़ रही है, कोई परिंदा जानवर नज़र नहीं आ रहा। इसको अल्लाह सुब्हाना ताला दोबारा कैसे आबाद करेंगे? हज़रत उज़ैर उस टाइम एक गधे पर सवार थे और उनके पास कुछ खाने पीने का सामान भी था। जैसे ही उन्हें यह ख्याल आया, अल्लाह सुब्हाना ताला ने उनकी रूह कब्ज़ कर ली। यानी जो रूह होती है ना हमारे अंदर, जान होती है तो हम खा भी सकते हैं, बोल भी सकते हैं। जब हमारे अंदर से वो रूह निकल जाती है तो हम मुर्दा हो जाते हैं। तो अल्लाह सुब्हाना ताला ने हज़रत उज़ैर की रूह को कब्ज़ कर लिया, यानी वो फौत हो गए। पूरे 100 साल तक ऐसे ही रहे। 100 साल पता है कितने ज़्यादा होते हैं? पाकिस्तान को भी बने हुए 100 साल नहीं हुए। 100 साल तक वो ऐसे ही पड़े रहे, उनका गधा भी और उनके साथ खाने पीने का सामान भी। और चूंकि वो शहर उजड़ा हुआ था, तो वहाँ पे ना कोई परिंदा आया ना कोई जानवर आया। अल्लाह सुब्हाना ताला ने भी तो हिफाजत की। और फिर उसके बाद अल्लाह सुब्हाना ताला ने उन्हें दोबारा ज़िंदा किया और पूछा कि बताइए, आप कब, किस और कितने अरसे तक, कितनी मुद्दत से आप इस हाल में पड़े हैं? तो हज़रत उज़ैर को ऐसा लगा, मैं तो अभी सोया था। उनके पास कोई घड़ी भी नहीं थी, उनके पास तो कैलेंडर भी नहीं था कि वो देखते कि क्या तब क्या तारीख थी और आज क्या तारीख है। उनके पास सिर्फ सूरज ही था। उन्होंने सोचा कि जब मैं सोया था, तो उन्हें तो ऐसे ही लगा था ना कि वो सोया है। तो जब मैं सोया था उस टाइम दिन सुबह का हिस्सा था और अब दोपहर हो गई है। बस इतनी ही देर मैं सोया हूँ, तो हो सकता है 2 दिन सोया हूँ, क्योंकि इससे ज़्यादा तो कोई भी नहीं सो सकता। अल्लाह सुब्हाना ताला ने फरमाया, देखो तुम 100 साल से यहाँ पड़े रहे। अब जब हज़रत उज़ैर ने ये देखा, अपने आप को देखा, अपने खाने पीने की चीज़ों को देखा, उन्हें तो लगा ये तो सब वैसे के वैसे हैं। बूढ़े भी नहीं हुए थे और उनको कुछ फ़र्क भी नहीं पड़ा था। मगर जब उन्होंने अपने गधे की तरफ देखा,
تو اس کی ہڈیاں تک گل سڑ گئی تھیں۔ آپ کو پتہ ہے نا کہ ایسے ہی جب کو دفنا دیتے ہیں تو جو ہڈیاں ہوتی ہیں وہ ختم ہو جاتی ہیں۔ تو اب جب انہوں نے گدھے کو دیکھا تو انہیں پتہ چلا واقعی 100 سال گئے۔ پھر ان کے دیکھتے ہی دیکھتے وہ جو گدھے کی ہڈیاں جو تھیں ان کو کسی نے کھایا نہیں تھا، خراب نہیں ہوئی تھی، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کی حفاظت کی تھی۔ تو ان ہڈیوں میں جان پیدا ہوئی اور وہ ملنا شروع ہو گئیں، اور پھر ہڈیوں کے اس اسکیلیٹن پر جو ڈھانچہ تھا اس کے اوپر گوشت چڑھنا شروع ہو گیا، اور دیکھتے ہی دیکھتے گدھا زندہ ہو کر کھڑا ہو گیا۔ اور پھر انہوں نے جب بستی کی طرف دیکھا تو انہیں خیال آیا کہ یہ جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مجھے جوان رکھا ہے 100 سال گزرنے کے بعد، میرے گدھے کو دوبارہ زندہ کر دیا، اسی طرح یہ بستی بھی آباد ہو جائے گی۔ اور پھر اس کے بعد کیا ہوا کہ جب وہ واپس اپنے گاؤں میں آئے جہاں پر وہ رہتے تھے تو ان کے بیٹے تو بوڑھے ہو چکے تھے اور حضرت عزیر جو تھے وہ بالکل جوان تھے۔ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی قدرت ہے، اللہ تعالیٰ جو چاہتے ہیں وہ کر سکتے ہیں۔ یہ تو تھی ہماری پہلی کہانی۔ ہماری دوسری کہانی ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے بہت ہی پیارے دوست، جانتے ہیں نا، خلیل اللہ، اور کہانی ہے مردہ پرندے۔ پچھلی کہانی مردہ شہر تھی نا، اب ایسی ہی کہانی ہے مردہ پرندوں کی۔ بھلا پرندے کیسے مر گئے تھے، سنتے ہیں۔ حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے ایک مرتبہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہا کہ اللہ تعالیٰ، میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ جب کوئی مر جاتا ہے تو وہ دوبارہ زندہ کس طرح ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے پوچھا کیا آپ کا اس بات پر ایمان نہیں ہے؟ ابراہیم کہنے لگے ایمان تو میرا ہے، مگر میں چاہتا ہوں کہ میں اپنی آنکھوں سے دیکھوں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا ٹھیک ہے، تم ایسا کرو، 4 پرندے پالو، ان کو خوب کھلا پلا کر اچھی طرح اپنے ساتھ ہلا لو، یعنی ان کے ساتھ بہت دوستی ہو جائے۔ پھر ایسا کرو، انہیں ذبح کر کے ان کا قیمہ بنا کر اپنے ارد گرد کے پہاڑوں پر تھوڑا تھوڑا گوشت رکھ دو۔ پھر ان پرندوں کو پکارنا تو دیکھنا وہ پرندے زندہ ہو کر اڑتے ہوئے تمہارے پاس آ جائیں گے۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک مور، ایک کبوتر، ایک گدھ اور ایک مور، یہ 4 پرندوں کو پارا، اور ایک مدت تک ان کو خوب کھلا پلا کر ان کے ساتھ دوستی کر لی۔ پھر ایک دن انہوں نے ان 4 پرندوں کو ذبح کر کے ان کے سر اپنے پاس رکھے اور باقی گوشت کا قیمہ بنا کر تھوڑا تھوڑا گوشت اپنے ارد گرد کے 4 پہاڑوں پر رکھ دیا، اور پھر دور سے ہو کر ان پرندوں کو آواز دے کر نام لے کر پکارنا شروع کر دیا۔ یا حی الدیک، اے مور، اے حمامہ، اے کبوتر، حیت و انس، اے گدھ، الطاؤس، اے مور۔ آپ کی پکار پر ایک دم پہاڑوں سے گوشت قیمہ اڑنا شروع ہو گیا، اور ہر پرندہ کا گوشت ہڈی الگ الگ ہو کر 4 پرندے تیار ہو گئے۔ وہ 4 پرندے تیزی سے اپنے سروں کے پر دولتے ہوئے حضرت ابراہیم کے پاس آ گئے اور اپنے سروں سے جوڑ کر دانہ چگنے لگے اور اپنی اپنی بولیاں بھی بولنے لگے۔ حضرت ابراہیم نے اپنی آنکھوں سے مردوں کے زندہ ہونے کا منظر دیکھ لیا تھا، وہ خوش بھی ہوئے اور ان کا دل بھی مطمئن ہو گیا۔ کتنے مزے کی بات ہے نا۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں سورہ بقرہ میں 3 سپارے میں موجود ہے، اس میں ہمیں یہ کہانی سنائی ہے، اور اس کہانی سے ہمیں کتنی ساری باتیں پتہ چلیں۔ یہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کتنے طاقتور ہیں، زبردست ہیں، اور کوئی ایسا کام نہیں جو وہ نہیں کر سکتے۔ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ چاہتے ہیں تو کوئی جیت جاتا ہے، تو وہ کوئی ہار جاتا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں تو کوئی زندہ ہو جاتا ہے، اور جب اللہ سبحانہ تعالیٰ چاہتے ہیں تو کوئی مر جاتا ہے۔ اسی لیے جس کا اللہ سبحانہ تعالیٰ دوست ہوتا ہے
وہ سب سے طاقتور انسان ہوتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو بھی اپنا سچا اور پکا دوست بنا لے۔ انشاءاللہ اگلی کلاس میں ایک نئی کہانی کے ساتھ ملیں گے۔ اپنا اور گھر والوں کا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔